بجوره سوسادران کی بتوسان و آزادی دوخته اره سکیا موشرت ایجگو کیجا کنی سو کارونه مجا ست مرور شهید بن سر چار تو سری بن دوبره اسل ایک مرور گورجره اسل اموتتا ایلنو سو اموتتا ایجگو کو سب سارا خراب جو جو ہے تھکسل اگر بٹو وزیر اعظم بے آنو اگر اعلان تھوگن تو جگ کمالک نہ تھوگن آ ایسی ذمہ داری سے لائے تو ویخارے انا علاقائی مسائل گنی کوک گون جیل مجا کوک تھاما مجا کتی دن تم پور ساتھی جمع تھرے گلتے مجا 1997 مجا 40 بلی گلتی مقامی شہر بلی والے رجوع مکئی کٹے نن آئے تھے کٹے گسن اور او کٹو کی نتیجہ مجا سوٹ مہین کو رشیز پیکٹ دوکسو انو مہین کو رشیز پیکٹ بے نظیر سنے دے گی بے نظیر میری گئی اسی ایسی ساتھی جگ جگڑا ایک نوش لیکن پیکیج بس والے سس او بلگا چٹور کھنے پیر سان میں رہی گو کہ یار ایک بالٹی کئی وی اسیل تین ڈرم در شکت وی اٹیسن بٹر بگون تھو گو مس پیر صاحب کے خلاف تقریر تو بلگا دے رہی اسوس پیر صاحب سے ڈرم پشو بن گنے ڈرم مس تم شکت بار سے آتا سن ڈرم در ہمارے گومی کارے او بلگا مس رہی اسوس کہ انو درم پیر سے پشوں گنے درم مس بار تے شر سے نجو آنا تاسون انو ہوئی ارو بالٹی یکی ہن لیکن او درم اور ارو بھی دے گن او بل مس رہا سو اتو نیل بھی لانا بل کہ او بالٹی ہوئی یکی ہن تھے انا پیپل پارٹی سر پش کلو جو بعد ایک نائی ڈرامات تھے جو گھٹ کشور تھی ان کے بس آدھے دونس تو آئے دونس اگر انی سوٹ رو بجے چیز اک دینے سے تو کئی مرتبہ یار دے گا نوبل چاک مطمئن کے لئے بلن بٹوس تم زندگی ہے چک مطمئن کے نہ تھوگو نہ تھوگن آگن نہ تھوگن کہ پشت کرے جو بات خراب تحریک آتا نہیں آت بس رائے سا نہ رائے اس بھی غلامی ہنس تھے اگر بٹوس دوک سل تو پھتو اور سچے دو جہدی ضرورت کی بھی لی اگر بے نظیر سے بٹوس دوک سل تو بے نظیر سے بائی کے دے نہ دوک سل تجھے گز دے گی نہیں جا اگر بے نظیر سے دے گی تو تین زرداری اس کی دیوں آگن دیوں نہیں جا کہ بے نظیر سے پوری نہیں دیکھ سے اس انو زرداری اس دوگون انو جگ جگ رہ دوگون انو جگ جگ رہ دوگون پوش کرے جو بات باپ آشاد کے انو جگ رہ دوگون تھے مٹے انو جگ دوگون کافی مٹے مہنجوارے انو پیکیج اسے اٹھی تو ہم انو پیکیج اسے اٹھی تو ہم انو پیکیج مستون بشنگ دائی پھرت آیانو سے اسلام آباد جو انتے بس انہوں نے بھی شاہ سے سیسے جو انہوں پیک